वेलकम टू बोलते हाथ। कभी कभी ज़िंदगी में तब्दीली किसी बड़े ऐलान के साथ नहीं आती, बल्कि खामोशी से एक दिन आपके दरवाजे पर दस्तक देती है। और जब आप पलट कर अपने गुजरे हुए दिनों को देखते हैं तो एहसास होता है कि हालात तो कब के बदलना शुरू हो चुके थे। 10 अगस्त साल 2026 से 20 अगस्त साल 2026 के दरमियान बुर्ज शोर वालों की ज़िंदगी में कुछ ऐसा ही मंजर बनता हुआ दिखाई दे रहा है। ख़ास तौर पर 17 अगस्त साल 2026 के बाद घर, ख़ानदान, इज़्ज़त, ज़िम्मेदारी और ज़हनी सुकून से जुड़े मामलात एक नई सिमत इख्तियार कर सकते हैं। कुछ लोगों के लिए ये वक्त रुके हुए दरवाजे खोलने वाला साबित होगा, जबकि कुछ अफराद को अपने रवैये, ताल्लुकात और फ़ैसलों का इम्तिहान देना पड़ सकता है। अगर आपका ताल्लुक बुर्ज शोर टॉरस है तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि सूरज का बुर्ज असद में दाखिल होना आपकी ज़िंदगी के इस हिस्से को मुतहरिक करने वाला है, जिसके असरात सिर्फ चंद दिन नहीं बल्कि आने वाले महीनों तक महसूस किए जा सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं 10 अगस्त साल 2026 की सियारवी कैफियत को समझ लेते हैं। बुर्ज शोर कालपर्श के राशि चक्कर में दूसरा बुर्ज माना जाता है और इसका हाकिम सियारा ज़ोहरा है। ज़ोहरा आसाइश, खूबसूरती, मोहब्बत, फ़न, सहूलत और माली खुशहाली का कारक समझा जाता है। इसलिए बुर्ज शोर से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद अमूमन अच्छे रहन सहन, खूबसूरत चीज़ों, मियारी लिबास, आसाइशों और ज़िंदगी में सुकून को अहमियत देते हैं। आपके लिए सिर्फ दौलत काफ़ी नहीं होती, बल्कि दौलत के साथ इसे हासिल होने वाला आराम और मियारी ज़िंदगी भी अहम होता है। 10 अगस्त साल 2026 को दूसरे घर में मरीख और अतारत की मौजूदगी की माली मामलात और गुफ्तगू दोनों को नुमाया करती है। मुश्तरी तीसरे घर में केतु के साथ मौजूद है, जबकि सूरज चौथे घर में होगा। ज़ोहरा आपके बुर्ज का हाकिम भी है, 5वें घर से गुजर रहा है। 10वें घर में राहु मौजूद है और 11वें घर में ज़ोहल जुमान है। इस मजमूई कैफियत में आपकी मेहनत, राब्तों और पेशा वराना ज़िंदगी, आमदनी और घरेलू मामलात एक दूसरे से जुड़ते हुए दिखाई देते हैं। 17 अगस्त साल 2026 को सूरज अपने ही बुर्ज असद में दाखिल होगा। बुर्ज शोर से बुर्ज असद चौथा भाव बनता है, चौथा घर बनता है। चौथा घर वालदा, घर, गाड़ी, जायदाद, ज़हनी सुकून, घरेलू आसाइश और अंदरूनी इत्मीनान से मुतल्लिक समझा जाता है। यही वजह है कि 17 अगस्त साल 2026 के बाद सबसे नुमायाँ तब्दीली आपके घर, ख़ानदान और ज़हनी कैफियत में देखी जा सकती है। जो मामलात काफ़ी अरसे से रुके हुए थे, इनमें हरकत पैदा हो सकती है और आपको महसूस होगा कि हालात आहिस्ता आहिस्ता आपके हक़ में रास्ता बना रहे हैं। 10 अगस्त साल 2026 से ही कुछ लोगों को ये एहसास होना शुरू हो सकता है कि रुके हुए काम दोबारा हरकत में आ रहे हैं। पिछले अरसे में जो ज़हनी दबाव या घरेलू तनाव चला आ रहा था, इसमें कमी आ सकती है। लेकिन साथ ही ऐसे अफराद भी सामने आ सकते हैं जो आपकी तवज्जो और तवानाई को मुंतशिर करने की कोशिशें कर रहे हैं। इसलिए इन दिनों अपनी आइंदा मनसूबाबंदी हर शख्स के साथ शेयर करने की बजाय खामोशी से अपने काम पर तवज्जो देना ज़्यादा बेहतर होगा। अगर आप मुलाजमत करते हैं तो 10 अगस्त साल 2026 से 16 अगस्त साल 2026 के दरमियान काम का दबाव बढ़ सकता है। अफसरान आपको इजाफी ज़िम्मेदारियाँ दे सकते हैं और इब्तदा में ये ज़िम्मेदारी बोझ महसूस होगी, लेकिन यही इजाफी काम आगे चलकर आपकी काबिलियत और एतमाद का सबब बन सकता है। इसलिए नए काम से सिर्फ इसलिए पीछे ना हटें कि वो मुश्किल है। जो ज़िम्मेदारी आपको दी जाए इसे वक्त पर और पूरी ईमानदारी से मुकम्मल करें, क्योंकि आपके लिए यही मरहला मुस्तकबिल की तरक्की की बुनियाद बन सकता है। जायदाद और ज़मीन से मुतल्लिक मामलात में भी एक ख़ास इम्कान बनता हुआ दिखाई देता है। अगर आप तामीरात, रियल एस्टेट, प्रॉपर्टी डीलिंग, बिल्डिंग मटेरियल, अंदरूनी सजावट या ज़मीन से वाबस्ता किसी कारोबार में हैं तो 17 अगस्त साल 2026 के बाद फ़ायदे के इम्कानात बढ़ सकते हैं। माजी में अगर कोई प्रॉपर्टी डील या ज़मीन से मुतल्लिक मामला मनसूख हो गया था तो इसके दोबारा सामने आने का इम्कान बन सकता है। ऐसी सूरत में पुराना मौका इस मरतबा पहले से बेहतर माली नतीजा दे सकता है, लेकिन किसी भी माहदे में कागजात और कानूनी पहलू ज़रूर अच्छी तरह देखें। चौथे घर में सूरज की मौजूदगी की वजह से घर पर अखराजात भी बढ़ सकते हैं। कुछ लोग घर की तज़ीन व आराइश, मुरम्मत, फर्नीचर, गाड़ी या घरेलू सहूलतों पर रकम खर्च करेंगे। बाज़ अफराद घर के माहौल को बेहतर बनाने के लिए रूहानी या मजहबी सरगर्मियों की तरफ भी मुतवज्जह हो सकते हैं। 17 अगस्त साल 2026 के बाद दफ्तर का माहौल भी तब्दील होना शुरू हो सकता है। सूरज की ताकत बढ़ने के साथ आपकी शिनाख्त और पेशावराना हैसियत मजबूत होने के इम्कानात हैं। आपकी बात को ज़्यादा संजीदगी से लिया जा सकता है। कुछ सीनियर अफसर आपकी मेहनत को सराह सकता है और जिन अफराद की तरक्की काफ़ी अरसे से रुकी हुई थी, इन्हें मस्बत इशारे मिल सकते हैं। तनख्वाह में इजाफा, ओहदे में बेहतरी या नई जिम्मेदारी के इम्कानात भी इसी सिलसिले का हिस्सा बन सकते हैं। अगर आप अपना कारोबार करते हैं तो ये वक्त पुराने ग्राहकों से दोबारा राब्ता कायम करने और नए ताल्लुकात बनाने के लिए अच्छा रह सकता है। माली मामलात में भी वक्त पहले के
مقابلے میں بہتر ہو سکتا ہے۔ کوئی رکا ہوا پیسہ واپس مل سکتا ہے یا ایسا مالی معاملہ حل ہو سکتا ہے جس کا آپ کافی عرصے سے انتظار کر رہے تھے۔ خاندان کے کسی فرد کے تعاون سے بھی فائدے کا راستہ کھل سکتا ہے۔ گھر اور خاندان کی بات کریں تو یہی وہ میدان ہے جہاں سب سے نمایاں تبدیلی دکھائی دیتی ہے۔ گھر میں کافی عرصے سے چلنے والا کوئی مسئلہ آہستہ آہستہ حل ہو سکتا ہے۔ والدہ کے ساتھ وقت گزارنا اور ان کی ضروریات کا خیال رکھنا بھی اسی عرصے میں اہم رہے گا۔ اگر گھر تبدیل کرنے، گاڑی خریدنے یا جائیداد سے متعلق کوئی فیصلہ طویل عرصے سے رکا ہوا تھا تو 17 اگست سال 2026 کے بعد اس معاملے میں اچانک تیزی آ سکتی ہے، اور یہاں آپ کی زندگی کا ایک بہت خوبصورت پہلو بھی سامنے آتا ہے، کیونکہ 5ویں گھر میں زہرہ موجود ہے۔ محبت، تخلیقی صلاحیت اور جذباتی معاملات کو تقویت دے گا۔ اگر آپ کسی رشتے میں ہیں تو بات چیت بہتر ہو سکتی ہے، غلط فہمیاں کم ہو سکتی ہیں اور ایک دوسرے کو سمجھنے کا موقع مل سکتا ہے۔ شادی شدہ افراد کو شریک حیات کا تعاون مل سکتا ہے، لیکن ایک بات کا خاص خیال رکھیں، انا اور ضد کو رشتے پر حاوی نہ ہونے دیں۔ بعض اوقات مسئلہ بڑا نہیں ہوتا، صرف لہجہ اسے بڑا بنا دیتا ہے۔ طلباء کے لیے بھی یہ مرحلہ محنت کا نتیجہ دکھانے والا ہو سکتا ہے، پڑھائی میں توجہ بہتر ہو سکتی ہے۔ ٹورینز، آپ کے تیسرے گھر میں عطارد اور مشتری کی موجودگی آپ کی سوچ، رابطوں، اظہار خیال اور سیکھنے کی صلاحیت کو نمایاں کرتی ہے۔ عطارد آپ کو تجزیہ کرنے، بات سمجھنے اور درست حکمت عملی بنانے کی صلاحیت دیتا ہے، جبکہ مشتری آپ کے علم اور تجربے کو وسعت دینے کا موقع فراہم کرتا ہے۔ اگر آپ کسی آن لائن پلیٹ فارم پر کام کر رہے ہیں تو 18 اگست سال 2026 کے بعد آپ کے کام کی رسائی میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ جو لوگ کافی عرصے سے اپنی آن لائن موجودگی بڑھانے کی کوششیں کر رہے تھے، ان کے لیے اچانک کوئی نیا موقع سامنے آ سکتا ہے۔ اگر آپ سوشل میڈیا پر مواد بناتے ہیں، یوٹیوب، فیس بک، انسٹاگرام یا کسی دوسرے آن لائن پلیٹ فارم سے وابستہ ہیں تو یہ مرحلہ آپ کے لیے خاص اہمیت رکھتا ہے۔ آپ کے کام کو زیادہ لوگوں تک پہنچنے کا موقع مل سکتا ہے، آن لائن فروخت میں اضافہ ہو سکتا ہے اور پرانے رابطوں سے دوبارہ فائدہ حاصل ہو سکتا ہے۔ اگر کسی میٹنگ، انٹرویو یا اہم گفتگو کا انتظار ہے تو اپنی بات پوری تیاری کے ساتھ رکھیں، کیونکہ آپ کا انداز گفتگو اس وقت آپ کے حق میں کام کر سکتا ہے۔ ٹورینز، ماضی میں کی گئی چھوٹی چھوٹی سرمایہ کاری بھی آپ کو اپنے نتائج دکھانا شروع کر سکتی ہے۔ ضروری نہیں کہ ہر معاملے میں بہت بڑی رقم حاصل ہو، لیکن پرانے فیصلے سے فائدہ، کسی پرانے رابطے یا کام یا کسی سابقہ کوشش سے آمدنی کا راستہ ضرور بن سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ 18 اگست سال 2026 سے 20 اگست سال 2026 کے درمیان ماضی کے رابطوں اور پرانے منصوبوں کو ایک مرتبہ دوبارہ دیکھ لینا فائدہ مند ہو سکتا ہے۔ اگر کسی رشتے میں کافی عرصے سے کشیدگی چلی آ رہی تھی تو اب اس معاملے کا فیصلہ کن مرحلہ آ سکتا ہے۔ کچھ تعلقات میں صلح اور سمجھوتے کا راستہ نکلے گا، جبکہ کچھ ایسے تعلقات بھی ہو سکتے ہیں جنہیں آپ صرف عادت کی وجہ سے نبھا رہے تھے۔ 19 اگست سال 2026 کے آس پاس کسی شخص کی کوئی بات یا عمل آپ کو ایسی حقیقت دکھا سکتا ہے جو پہلے آپ سے چھپی ہوئی تھی۔ اس موقع پر جذبات میں آ کر فوری فیصلہ کرنے کی بجائے خاموشی سے حالات کو سمجھیں۔ کبھی کبھی حقیقت سامنے آنا نقصان نہیں بلکہ ایک بڑی حفاظت ہوتی ہے۔ 18 اگست سال 2026 اور 19 اگست سال 2026 آپ کے لیے اہم دن ثابت ہو سکتے ہیں۔ کسی اہم شخص سے ملاقات، کسی نئے منصوبے کی شروعات یا مستقبل کے حوالے سے کوئی فیصلہ ان دنوں سامنے آ سکتا ہے۔ اگر کوئی ایسا کام ہے جس کے لیے آپ کافی عرصے سے صحیح وقت کا انتظار کر رہے تھے تو ان دنوں اس پر سنجیدگی سے قدم بڑھایا جا سکتا ہے۔ تاہم ہر فیصلے میں جذبات کی بجائے عقل، تجربہ اور مکمل معلومات کو ترجیح دیں۔ 20 اگست سال 2026 کو خاندان سے متعلق کوئی خوشگوار خبر ملنے کا امکان بن سکتا ہے۔ کسی رشتہ دار کی طرف سے اچھی اطلاع، گھر میں کسی خوشی کی بات یا کسی رکے ہوئے خاندانی معاملے میں بہتری آپ کے دل کو سکون دے سکتی ہے۔ اس لیے اس دن اپنے قریبی لوگوں کے ساتھ وقت گزارنا بھی آپ کے لیے ذہنی طور پر اچھا رہے گا۔ اب آخر میں ان روحانی تدابیر کی بات کر لیتے ہیں جنہیں آپ اپنی عقیدت اور نیک نیتی کے ساتھ اختیار کر سکتے ہیں۔ آپ روزانہ 11 مرتبہ درود شریف پڑھنے کے بعد 100 مرتبہ استغفار یعنی استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے اپنے گھر سکون میں برکت، والدین کی سلامتی، جائز خواہشات کی تکمیل اور ہر شر سے حفاظت کی دعا کریں۔ جمعہ یا اتوار کے دن استطاعت کے مطابق کسی ضرورت مند کو کھانا کھلانا، راشن دینا یا صدقہ کرنا بھی نیک عمل ہے۔ خاص طور پر اپنے والدین کی دعا ضرور لیں۔ اگر والدین آپ کے ساتھ نہیں رہتے تو فون کر کے ان کی خیریت دریافت کریں۔
ان سے محبت سے بات کریں اور ان کی دعائیں حاصل کریں۔ گھر کے ماحول کو بہتر بنانے کے لیے کسی بڑے روحانی عمل سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ آپ اپنی زبان، غصے اور رویے پر قابو رکھیں، کیونکہ گھر کا سکون اکثر ہمارے اپنے الفاظ سے بنتا اور بگڑتا ہے۔ اور آخر میں بس ایک بات دل میں بٹھا لیجئے، ستارے صرف امکانات کی نشاندہی کرتے ہیں، اصل اختیار اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ اس لیے اپنے دل کو اللہ سے جوڑ کر رکھیں، 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں، استغفار کریں، صدقہ دیں، غریبوں اور یتیموں کی مدد کریں اور اپنے جائز مقصد کے لیے پوری محنت کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے گھر میں سکون، رزق میں برکت، دل میں اطمینان اور زندگی میں آسانیاں پیدا فرمائے۔ آمین۔